सेक्रेटरीज आए, बार काउंसिल के नुमाइंदा आए, और सब ने ये जो जुडिशल पैकेज लाया जा रहा है वो इस आइन और कानून के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है, जिसको हमने मुस्तरद किया है। और सब ने मिल के यूनानिमसली ये फैसला किया है कि इस जो फेडरेशन की अलामत है आइन, इसके साथ हम किसी को छेड़छाड़ करने की इजाज़त नहीं देंगे, और अगर ऐसा किया जाता है तो हम उसको अपोज करेंगे। हम हुकूमती इस कदम की हम मजम्मत भी करते हैं और हम उन्हें वार्निंग भी देते हैं कि आपने आइन को छोड़ दो, इसको अमेंडमेंट करने के लिए आपके पास जो मैंडेट है उस पर भी अभी सवालिया निशान है। लिहाजा फेडरेशन की अलामत है, आप बाकी जनरल लेजिस्लेशन करें लेकिन आइन के साथ छेड़छाड़। आइन में अगर तरमीम होती है तो अगर किसी और हथकंडे को इस्तेमाल किया जाता है तो फिर क्या लाएअमल होगा? हम इस मुल्क के अंदर मवेशी मंडियां लगाने के खिलाफ हैं, हम तिजारत के खिलाफ हैं पार्लियामेंटेरियन के, हम उनको रिश्वत देने के खिलाफ हैं, हम उन जजेस को जो उस कोर्ट में जाएंगे हम उनको पीसीओ जजेस तस्वर करेंगे, और हम उनका भी एहतसाब करेंगे। हम किसी को जस्टिस मुनीर की जो वारिस है, जितने भी वारिस बनेंगे हम उनको माफ़ नहीं करेंगे, उनके एहतसाब करेंगे और हम उनको पीसीओ जज कहेंगे। सर, आज इस फोरम से आल पाकिस्तान वकला कन्वेंशन के कुछ मैसेज देना चाहें? अगर मैं कहता हूँ कि वकला जो हैं तमाम पॉलिटिकल एफिलिएशन से बालातर हो के आज एक प्लेटफॉर्म पे, और हम आइंदा भी हैं इस आइन के तहफ़्फ़ुज़ की हमने कसम खाई। हालांकि जिन्होंने हलफ लिया हुआ उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ करना है, लेकिन हम बगैर हलफ के भी इस आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए खड़े। आज ये जो वकला कन्वेंशन, ये बेसिकली तौर पर जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट होने जा रही हैं, जिनको एक दफ़ा पहले पार्लियामेंट में ट्राई किया गया लेकिन नंबर्स पूरे ना होने की वजह से जिसको पोस्टपोन कर दिया गया था, एक दफ़ा फिर उन गैर आइनी तरामीम को करने के लिए ये पार्लियामेंट जा रही है, जिसकी रोकथाम के लिए चूँकि हमेशा वकील जो है काला कोट, इसने आइन की बालादस्ती के लिए, कानून की हुक्मरानी के लिए ये जंग लड़ी है। और हमारी ये कोशिश है कि पूरे पाकिस्तान से वकला नुमाइंदान यहाँ पर आज आप पंडाल में देखें, एक वकील की हमने स्पीच सुनी है, सारे लोगों ने एक मुतफिका तौर पर यह बात किया है कि ये जितना भी है, जितनी आइनी तरमीम हो रही है सबको हम मुस्तरद करते हैं। और अगर इस तरह की आइनी तरमीम अगर आइंदा करने की कोशिश की गई, या जिस तरीके से 63A का फैसला आया वो बेसिकली तौर पर इसको फैसिलिटेट करने के लिए किया गया था ताकि उन लोगों को तोड़ा जा सके दूसरी जमातों से। 63A का फैसला भी आपके सामने है, उसके बाद अगर कोई और हथकंडा इस्तेमाल किया जाता है हुकूमत की तरफ से, उसका क्या रद्द अमल होगा? वकला बरादरी ने पहले ही इसको मुस्तरद कर दिया है, अगला क्या लाएअमल होगा? मैं ये कहता हूँ कि अब ये सिलसिला चल पड़ा है, जब वकला का सिलसिला चल पड़ा, आज आपने इस स्टेज पर देखा होगा कि इसमें तमाम सियासी जमातों के लोग मौजूद थे, इसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग मौजूद थे, इसमें नून लीग के लोग मौजूद थे, इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग मौजूद थे। लेकिन हमारा चूँकि जब आइन और कानून का मामला जब आता है तो हम इन सारी सियासी जमातों को बलाई ताक रख देते हैं। हमारा किसी सियासी जमात से इस वक्त कोई तल्लुक़ नहीं है। हम इस वक्त अगर जंग लड़ रहे हैं वो रूल ऑफ लॉ की लड़ रहे हैं, आइन की बालादस्ती की लड़ रहे हैं। और अगर किसी ने अगर ये आइनी तरमीम करने की कोशिश की है तो जिस तरीके से हमारी इस क़यादत ने फैसला किया है, जिस तरह क़यादत ने ऐलान किया है कि हम इसको नेशनल वाइज इसको बाकायदा प्रमोट करेंगे और ये पूरे पाकिस्तान में एक नई तारीख का आगाज़ होगा इंशाअल्लाह। थैंक यू सर। बहुत पूरे पाकिस्तान, आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान के तमाम के नुमाइंदगान यहाँ पे आज मौजूद थे और उन सब का मुत्तफ़िका फ़ैसला यही था कि रूल ऑफ़ लॉ के लिए जो है वो अपनी भरपूर जदोजहद करते रहेंगे जिस तरह से 2007 में किया गया था। और जो भी इलीगल अगर कोई चीज़ें ऐसी होंगी तो उनका जो है वो प्रोटेस्ट करेंगे उनके खिलाफ। अच्छा, कहाँ से ये वकला बरादरी के लोग तशरीफ़ यहाँ पर लाएँ? जी, ये आल पाकिस्तान थे और स्पेशली आज़ाद कश्मीर से भी लोग आए हुए थे और गिलगित बल्तिस्तान से भी लोग आए हुए थे और बलूचिस्तान से भी लोग आए हुए थे और बाकी सूबों से भी आए हुए थे। आइनी तरमीम को वकला बरादरी ने मुस्तरद कर दिया है जी, बार बार ये कहा मतलब गया कि जो भी मुतज़ाद होंगे आइन के साथ उनको मुस्तरद कर दिया, वरना तरमीम का तो हक़ है, लेकिन जो है कि वो ऐसी तरमीम जो आइन के साथ मुतसादम होगी उनको उनके खिलाफ प्रोटेस्ट किया जाए। तो हमारा बिल्कुल सीधा है, बारें हमेशा आज़ाद रहीं और आज़ाद बारें आज़ाद अदलिया की ज़ामन होती हैं, आज़ाद बारें आज़ाद पार्लियामेंट की ज़ामन होती हैं। तो ये हमारा रोल रहा ट्रेडिशनली बार्स का, बार काउंसिल्स का, बार एसोसिएशन का, कि दे आर द बेस्ट पर्सन के वो जज करें कि जो आइन में या कानून में तरामीम हो रही हैं क्या वो हमारे जो बेसिक्स हैं, जो फंडामेंटल्स हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के, उसके तहत हो रही हैं या उसके ख़िलाफ़ हो रही हैं। इसी तरह जो अगर किसी कानून में तरमीम होती है तो वो भी बार्स आर द बेस्ट। और ज़ाहिर हम कानून जानते हैं, हम कानून समझते हैं, तो आप एक ले मैन को तो नहीं उसके मुश्काफी को पता कि जी ये तरमीम के कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे। तो ये सिर्फ बार काउंसिल्स हैं और हमारी जो लीगल फ्रेटर्निटी है ये बेहतर तौर पर जान सकते हैं। और हमने ज़ाहिर है
اس پہ بڑی ڈیلیویشن کی ہے ہم نے. جو پروپوز امینڈمنٹ کی وہ ایک ایک شک ہم نے ڈسکس کی, ہم نے پڑھی, ہم نے اس کے کانسیکوینسز دیکھے. تو یہ بالکل ہمارا جو بیسک اسٹرکچر ہے ہمارے قانون کا, ہمارے کانسٹیٹیوشن کا, یہ اس کے خلاف ترمیم جاری ہے. اور ایک بالکل سر ظاہر ہے حکومت بھی کوشش کرے گی آئین میں ترمیم کرنے کی, لیکن اس کے ساتھ ساتھ وکلا برادری اس ٹائم اتحاد میں ہے, تو کیا آپ کا کیا اسٹریٹجی ہوگی؟ کیونکہ حکومت تو اپنی پوری کوشش کرے گی. ہمارے پاس اگر کوئی اور ہتھ کنڈا استعمال ہوتا ہے, نہیں ہوتا, وکیلوں کے پاس گنز نہیں ہوتی, ہمارے پاس کرائم پروف نہیں ہے, ہمارے پاس یہی الفاظ ہیں. ہم الفاظ کی بات کرتے ہیں, ہم ان الفاظ سے لوگوں کو سینسائز کرتے ہیں, ہم لوگوں کو بتاتے ہیں کہ یہ معاملہ ہے. ظاہر ہے اس سے زیادہ ہم کیا کر سکتے ہیں, مجھے بتائیں. ہم ظاہر اپنے خود جا کے ٹینکوں کے نیچے تو ہم وکیل جا نہیں سکتے, تو ہم لوگوں کو کہہ سکتے ہیں, لوگوں کو سینسائز کر سکتے ہیں, حکومت کو باور کر سکتے ہیں, پارلیمنٹرین کو بتا سکتے ہیں کہ آپ جو ترمیمیں کرنے جا رہی ہیں تاریخ کے غلط سمت کھڑے ہیں آپ, اور کل تاریخ آپ کو معاف نہیں کرے گی جب آپ جو ان ترامیم کے تحت ایک بڑی عدالت کو ختم کرنے جا رہے ہیں اور ایک بالکل کٹ پتلی جو عدالت بنانے جا رہے ہیں, اور ان ججز میں مشتمل ہوگی جو آپ کے یس باسی کرنے والے لوگ ہیں. تو وہ کیا فیصلے کریں گے؟ آپ کو اندازہ ہے کہ ایک جج جو ہے, جو آلریڈی انہوں نے ڈیسائیڈ کیے ہیں, آلریڈی جو ان کے ایجنڈے پہ کام کرتے ہیں وہ ججز کیا فیصلے کریں گے؟ ان سے ہم کیا انصاف کی توقع کر سکتے ہیں؟ تو اس لیے یہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہوش کے ناخن لینے چاہیے ہمارے پارلیمنٹرینس کو بھی, اور حکومتوں میں بھی, لوگوں میں, اور ہمارے دوستوں کو بھی. بہت سارے دوست ہیں ہم اس کے ترمیم کرانا چاہتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے ملک کے لیے صحیح نہیں ہے, ہماری ڈیموکریسی کے لیے صحیح نہیں ہے, اور اگر یہ ہو جاتی ہے تو ظاہر ہے اس کے بعد ہم تو احتجاج کر سکتے ہیں نا, ہم احتجاج کر رہے ہیں, کرتے رہیں گے. مزید آگے احتجاج جاری رہے گا یا کوئی الگ اسٹریٹجی اپنائی جائے گی وکلا کی طرف؟ ہم ظاہر خودکشی تو کر نہیں سکتے, ہم احتجاج ہی کر سکتے نا. ہم کریں گے, وہ کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے, اور اس سے بہتر دیکھیں نا ہم ان سے نیگوشیٹ بھی کریں گے, ہم ان کو انگیج بھی کریں گے. جو اسٹیک ہولڈرز ہیں, جو لا منسٹری میں دوست ہیں, جو لا منسٹری میں لوگ بیٹھے ہیں, ہم نے پہلے بھی ان سے بات کی, ہم نے ان کو انگیج کیا کہ جی یہ آپ کا ہیلپ کرنے جا رہے ہیں, ہمارا آپ سے کوئی اختلاف نہیں ہے, ہماری آپ کے, لیکن جو آپ ترمیم کرنے جا رہے ہیں یہ ہمارے آئین کے لیے, اور آپ کو بھی علم ہے اس بات کا. تو یہ ہماری سر آل پاکستان وکلا کنونشن کے اس آج کے پلیٹ فارم سے کیا پیغام دینا چاہیں گے اپنے دیکھنے والوں کو؟ دیکھیں, ہماری جو تھیم تھی آج کی, ہم نے جیسے میں نے اپنی تقریر میں بھی کہا کہ سیو کانسٹیٹیوشن, سیو جوڈیشری, سیو پاکستان. اگر آپ کانسٹیٹیوشن بچا لیں گے تو آپ کی جوڈیشری بچ جائے گی, اگر آپ کی جوڈیشری بچ جائے گی تو آپ کو پاکستان, جوڈیشری اور کانسٹیٹیوشن بچ جائیں گے تو پاکستان بچ جائے گا. اگر آپ کانسٹیٹیوشن نہ بچا سکے تو آپ کی جوڈیشری نہیں بچے گی, اور اگر آپ کی خدا نخواستہ جوڈیشری نہ بچی تو آپ کا پاکستان پھر مشکل ہوگا. اس طرح دیکھیں نا, ایک کنسنسس جو آئین ہے پاکستان میں, جو لوگ پاکستان سے ناراض بھی ہیں وہ بھی آئین کی بات کرتے ہیں, تو ایک مشترکہ آئین ہے, تو اس کو چھیڑنے کی ضرورت نہیں ہے. اور اگر آپ کو بہت جلدی ہے کہ جی عدالتیں کانسٹیٹیوشن کے فیصلے کریں, آپ سپریم کورٹ میں چیف جسٹس کو اختیار دیں کہ وہ 4 ججز, 3 ججز, 5 ججز ان میں سے مشتمل بنا دے, اور سارے کے سارے جو کانسٹیٹیوشن پٹیشن ہے وہ فیصلہ کرے. لیکن 2 پیرل کورٹ اور سپریم کورٹ, تو یہ تو کہیں کنسیپٹ نہیں ہے, اور اس سے تو میں نہیں سمجھتا کہ آپ کوئی پرپز سرو کر رہے ہیں ہماری نیشن کا. وہ جو غیر جمہوری قوتیں ہیں ان کو آپ ونڈو دے رہے ہیں کہ وہ آپ باقاعدہ طور پہ آ کے, جو ایک آرگن تھا جوڈیشری کا, وہ بھی دیکھیں نا, ہمارے سیاستدان تو چلے گئے, وہ تو اللہ کو پیارے ہو گئے سارے کے سارے. ہر بندہ, ہر سیاستدان ہمارا اپنی باری کے انتظار میں ہے کہ اب باری آئے گی اور ہمیں حکم نامہ ملے گا تو وہ کریں گے. تو ہم تو ظاہر ہے ان پر ٹرسٹ نہیں کر سکتے, تو ہمارے پاس تو یہی کچھ تھا جو ہم نے کیا, اور ظاہر ہے اسی طرح ہم چیزیں بچا سکتے ہیں. تو بات دوسری ہوتی ہے کہ آپ نے دیکھیں نا, ہم نے تاریخ نے تعین کرنا ہے, مورخ لکھے گا تاریخ, اور بہت دیکھیں نا بھیانک یہ تاریخ لکھی جائے گی اگر ہم غلط سائڈ پہ کھڑے ہوئے. ہم نے ظاہر ہم آخری اوائل میں زندگی کے, تو ہم اگر اندر کا بھی تو آپ کا ایک انسان ہوتا ہے نا جو اندر آپ کو بول رہا ہوتا ہے, آپ کو کہتا ہے ڈو دس اینڈ ڈونٹ ڈو دس, تو وہ انسان مجھے کہتا ہے کہ ہم تاریخ کی غلط سائڈ پہ کھڑے نہیں ہوں گے. نقصان بہت ہوا ہمیں, ہوگا. ہمارے ذرا ہماری جماعت تھی, ایک سیاسی جماعت, اس کے خلاف یہ بات جاتی ہے. ہمارا ایک سیاسی دھڑا ہے, اس کے خلاف بات جاتی ہے. اور ہمارے دوست ہیں, میرا ان سے کوئی گلہ نہیں ہے, میرا ذاتی طور پر ان سے کوئی گلہ نہیں ہے. ہم ایک ہی کشتی کے ہم مسافر ہیں. لیکن یہ چیزیں اگر ہم ہمارے اس چھوٹی کاوش سے کچھ چیزیں ہم بچ جائیں, ترمیمات رک جائیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہماری کامیابی ہے. اور لیکن ظاہر ہے ہم یہی کر سکتے ہیں, ہم لوگوں کو سینسٹائز کر سکتے ہیں, ہم لوگوں کو بتا سکتے ہیں کہ جی یہ چیزیں غلط ہو رہی ہیں. اس سے بڑھ کے ظاہر ہے میں نے آپ سے کہا کہ ہم ٹینکوں کے نیچے سر نہیں دے سکتے, ہم تلوار کے آگے آ نہیں سکتے. تو یہ کام تو ظاہر ہے وکیلوں کا نہیں ہے.
ہم ایجوٹیشن کریں گے, ہم کنونشن کریں گے, ہم سینسٹائز کریں گے. احتجاج آپ لوگ کریں گے. آئین کی بالادستی جو امینڈمنٹ انہوں نے پاس کرنا ہے ابھی ہوا نہیں ہے, تو اس کے اگینسٹ ہم لوگ کھڑے ہیں, کیونکہ یہ وکلا کی ایک بینیفٹ میں نہیں جاتا. انہوں نے ہائی کورٹ کو بھی باؤنڈ کر دیا, سپریم کورٹ کو بھی, کہ جی آپ لوگوں کا کوئی کام نہیں ہے, ہم کریں گے جو کریں گے. مطلب یہ اس طرح نہیں ہوتا, کیونکہ یہ ہماری آئین کی بہت بڑی ایک میڈم ظاہر ہے حکومت کوئی نہ کوئی اور حربہ استعمال کرے گی, ہتھ کنڈا استعمال کرے گی آئین میں ترمیم کے لیے, کیونکہ بڑی ایکٹیو ہے اس ٹائم حکومت کی طرف سے بھی بڑی. رہے, لیکن ہماری وکلا کے اتحاد بھی آپ لوگوں کو پتہ ہے نا, پہلے بھی رہی ہے اور ابھی بھی ہے, اور انشاءاللہ پہلے بھی کامیاب ہوئی اور آئندہ بھی کامیاب ہوگی اور ابھی بھی کامیاب ہوگی. وکلا برادری تمام تر اتحاد میں, جی تمام اتحاد میں ہے, ہر جگہ سے, ہر بار کے آپ نے دیکھا یہاں پہ پورے آل پاکستان سے تھا نا, تو کافی لوگ آئے, کچھ لوگ نہیں آ سکے اس وجہ سے کہ راستوں کی بندش کی وجہ سے, اور باقی سارے وکلا ایک جگہ پہ ایک پلیٹ فارم پہ کھڑے ہیں. یہاں اسلام آباد بار سے ہم نے اسٹارٹ کیا ہے, ہائی کورٹ بار سے یہاں سے, اور انشاءاللہ اب یہ ہر جگہ یہ وکلا برادری آئین میں کسی قسم کی کوئی ترمیم نہیں چاہتی, کوئی ترمیم نہیں چاہتے, اور اس کو سپورٹ بھی نہیں کرے گی. نہیں سپورٹ بھی نہیں کرے گی.